फैसल हिल्स के वो तमाम तर क्लाइंट्स जिन्होंने काफ़ी अरसे से सोसाइटी के पैसे रखे हुए हैं, किस्तें नहीं दी हैं, तो फाइनली जनाब खतरे की घंटी बज चुकी है। और अभी भी अगर आपने होश ना किया, सोसाइटी जाके जो आपकी ओवर ड्यू किस्तें हैं वो अदा ना की, तो भाई जुर्माने के लिए तैयार हो जाएं। और हम आपको बता रहे हैं ये चीज़ें वक्त से पहले पहले, ताकि आप फौरी तौर पर एक्शन लें और उस रिएक्शन से बचें जो कि जुर्मानों की तरफ आपको लेकर जाएंगी। क्या डिटेल हैं, क्या मामलात हैं और आप किस तरह से बच सकते हैं, स्ट्रैटेजी आपको बताएंगे इसी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सुहेल जाफरी फ्रॉम एजे मार्केटिंग एंड बिल्डर्स। एजे मार्केटिंग एंड बिल्डर्स रावलपिंडी इस्लामाबाद के डिफरेंट सेक्टर्स और खास तौर पर फैसल टाउन प्राइवेट लिमिटेड के प्रोजेक्ट्स यानी फैसल टाउन फेज 1, फैसल मागला सिटी और फैसल हिल्स में प्रीमियम कंस्ट्रक्शन सर्विसेज दे रहे हैं। अगर आप भी अपने लिए ऐसा घर बनवाना चाहें दैट यू वुड एक्चुअली फॉल इन लव विद, तो हमारे नंबर्स पर ज़रूर राब्ता करें। जनाब मामला शुरू हो चुके हैं क्योंकि आपकी किस्तें काफ़ी देर से ओवर ड्यू पड़ी हुई हैं और आप भी हैं कि पैसे देने की तरफ नहीं आ रहे हैं। तो फिर इवेंचुअली सोसाइटी को थोड़ा सा होश करना पड़ता है और देखना पड़ता है कि कौन कौन लोग हैं जो काफ़ी अरसे से हमारे पैसे रोक कर बैठे हुए हैं। जनाब 435 वाली जो आपकी फाइलें थीं, ये मशहूर ज़माना फाइल्स जिन पर मेरे ख्याल से फैसल टाउन की किसी भी फाइल के ऊपर जो रिकॉर्ड प्रॉफिट रहा तो वो यही फैसल हिल्स की 435 वाली फाइल्स थी। बड़ी तगड़ी डिमांड रही, बड़ा लोगों का रुझान रहा इस फाइल की तरफ और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने ये फाइल्स ली। लेकिन फिर आपको पता है कि उनमें से काफ़ी बड़ी तादाद ऐसे लोगों की भी होती है जो कि सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट सीकिंग के लिए आते हैं। मसला ये होता है कि जब आप प्रॉफिट सीकिंग के लिए आते हैं और मार्केट जो है वो अपने रंग दिखाती है, तो फिर आपके रंग बदलते हैं। रंग बदलें तो फिर समझ आती है कि सिर्फ फाइल नहीं है भाई, इसके तो पैसे भी देने हैं। तो इसलिए मैं ज़ाती तौर पे काफ़ी इन्वेस्टर्स को जानता हूं जिनके पास आज भी ये फाइल जो है वो गालिबन 6 पेड पड़ी हुई है, यानी बैलेटिंग के बाद से उन्होंने 1 टका भी सोसाइटी को नहीं दिया। तो अब इवेंचुअली आपके खिलाफ अलम बगावत सोसाइटी बुलंद कर चुकी है, आप पर जुर्माने लगने जा रहे हैं, तकरीबन लग चुके हैं। लेकिन इसके लिए अब कुछ वे आउट जो है वो मैं आपको बताता हूं कि कौन से लोग हैं जो अभी भी बच सकते हैं। सबसे पहली तो कैटेगरी उन लोगों की है जिन्होंने बैलेटिंग के बाद कोई पैसा नहीं दिया, इसी तरह से बैठे हुए हैं। तो जनाब आपके ऊपर जुर्माने सख्त हो चुके हैं। देयर इज नथिंग दैट कैन सेव यू। आप सिर्फ ये कर सकते हैं कि जल्द से जल्द सोसाइटी जाएं और आप अपने इन जुर्मानों को क्लियर करें, ताकि आपके जुर्मानों के ऊपर जुर्माने एक्यूमुलेट ना होते रहें, क्योंकि फिर ये लंबा केस बन जाएगा। फ़र्ज़ करें आप कहते हैं जी हम बैठे में कोई बात नहीं है, हम नहीं देते पैसे, तो जनाब अभी जुर्माना जो है वो कम है, ये बढ़ता चला जाएगा, ये जुर्माने ज़्यादा हो जाएंगे और फिर बाद में आपके लिए मसाइल होंगे। एंड इन सुपीरियर केसेस मामलात आपकी फ़ाइल की कैंसिलेशन की तरफ भी जा सकते हैं। इसलिए बच के रहें और जाग के रहें, पैसे जमा कराओ, जिम्मेदार इन्वेस्टर, जिम्मेदार क्लाइंट बनो। दूसरे वो लोग हैं जनाब जिनकी कुछ किस्तें शॉर्ट हैं। अब उन कुछ किस्तों में से भी मुझे परसों एक भाई की कॉल आई और उनकी कॉल के बाद फिर मैंने पूरा ये मामला जो है परसू किया और ऑफिशियल पॉलिसी और तमाम चीज़ों को मैंने देखा है। अच्छा, उसमें एक कैटेगरी ऐसे लोगों की है जिनकी 2 किस्तें ड्यू हैं अभी। उन लोगों को मैं कुछ बता दूं कि सोसाइटी तुसी नहीं दसना कि मैं दस रहे हैं, ठीक है। उधर फिर ये मामला है कि आप अगर कैश लेकर जाएंगे, काउंटर पे जाएं, वहाँ पर आप साजिद अब्बासी साहब से मिल लें, तो आपके मामलात जो हैं वो वहाँ पर सॉर्ट आउट हो जाएंगे और आपको उम्मीद है कि सारे जुर्माने माफ़ हो जाएंगे, बिकॉज आपकी 2 किस्तें शॉर्ट हैं। 3 किस्तें जिन लोगों की शॉर्ट हैं वो भी मेरे ख्याल से उनका काम हो जाएगा। द कॉन्वर्सेशन आई हैड बैक इन द डोर्स, तो वहाँ से मुझे यही समझ आई है कि 3 किस्तों वालों की भी बचत हो सकती है, इस शर्त के ऊपर अगर वो अपने पैसे लेकर जाएंगे। 4 किस्तों वालों के लिए कुछ गुंजाइश निकल सकती है, लेकिन वंस अगेन बड़ी शर्त यह है कि आप अपने ड्यू पैसे लेकर जाएंगे तो फिर बात होगी। 4 किस्तों तक वाले के लिए भी गुंजाइश निकल सकती है, अगरचे कि उनके लिए स्लेट बिल्कुल क्लीन तो नहीं होगी 4 किस्तों वालों के लिए, लेकिन स्टिल गुंजाइश निकल आएगी और गुंजाइशें निकल आती हैं। मैं छोटी सी मिसाल आपको दे देता हूँ गुंजाइशें कैसे निकल आती हैं। हमारे एक भाई थे, उनके प्लॉट के कॉर्नर चार्जेस रहते थे,
وہ ایک دن پتہ کرنے گئے تو انہیں بتایا گیا جی کہ آپ کے جو کارنر چارجز رہتے تھے اس کی وجہ سے آپ کے اوپر اتنے اسکیلیشن چارجز ہیں. وہ بڑے پریشان ہوئے. تو میں نے ان کو مشورہ دیا کہ بھائی آپ ایسے جا کے پتے نہ کریں, آپ جائیں کاؤنٹر پہ کہیں بھائی ابھی کیش دیتا ہوں, میرے ساتھ بات چیت کریں. بات چیت کی تو جتنا جرمانہ انہوں نے لگایا ہوا تھا اس سے آدھے پہ تقریباً بات ان کی بن گئی تھی. سمجھ گئے, آدھے سے کچھ زیادہ لیکن سٹل آدھے کے قریب ان کی بات بن گئی تھی. اور میں بات کر رہا ہوں یہ 2 سال پہلے یہ پیسے کلیئر کرنے تھے. تو 2 سال والے جرمانے کو اگر ایکومولیٹ ہوئے بھی سوسائٹی جو ہے تقریباً وہ ہاف کے پاس لے گئی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ جس کی 4 قسطیں شارٹ ہے اس کے لیے بہت گنجائش نکل سکتی ہے. لیکن اگر وہ یہ سوچے کہ بھائی میں پیسے دینے کے لیے آیا ہوا ہوں, میرے ساتھ بات کریں. اب جو دوسرا معاملہ ہے جناب کہ لوگ کہتے ہیں جرمانے لگ رہے ہیں. دیکھیں, سوسائٹی اگر اپنے وعدے پورے نہ کر رہی ہو اور جرمانے لگا رہی ہو تو پھر آف کورس سوسائٹی غلط ہے, آپ ٹھیک ہیں. لیکن اگر سوسائٹی آپ کے پلاٹ 2 سال پہلے تیار کر کے آپ کو دے رہی ہے اور آپ کہہ رہی ہے کہ بھائی یہ دیکھیں پلاٹ آپ کے, اور آپ 2 سال سے پیسے ہی نہیں دے رہے ہیں, تو پھر سوسائٹی اور کیا کرے گی؟ پھر یقیناً یہ جو آپ کی فائلز ہیں ان پر جتنا بھی جرمانہ سوسائٹی لگانا چاہے وہ حق بجانب ہیں کہ وہ اس کے اوپر جرمانہ لگا سکتے ہیں. ایک چیز تو پہلا لیول ہے کہ سوسائٹی کیا آپ کو ڈیلیور کر رہی ہے, آف کورس ڈیلیور کر رہی ہے, لیکن یار سوسائٹی تو آپ کو اوور ڈیلیور کر رہی ہے. میں ابھی آپ کو اوور ڈیلیوری کے حوالے سے بات بتاؤں تو ایک چیز گنوا سکتا ہوں. فار ایگزامپل, سوسائٹی نے آپ کو پلاٹ بنا کر دینا تھا, اس کے سامنے سڑک بنا کر دینی سوسائٹی کی ذمہ داری تھی, ٹھیک ہے, وہ انہوں نے پوری کر دی, ڈیلیوری ہوگی. اوور ڈیلیوری ہے, سوسائٹی نے کہیں پر بھی آپ کے ساتھ یہ کانٹریکٹ نہیں کیا تھا کہ آپ کو فیصل جول جیسا آئیکانک پروجیکٹ بنا کر دیں گے فیصل ہلز کے اندر. سوسائٹی نے آرچ والی جگہ جو تھی وہ بتایا ہوا تھا کہ خالی چھوڑیں گے, کمرشل نہیں بیچیں گے, لیکن کہیں پر یہ نہیں بتایا ہوا تھا کہ وہ وہاں پر اربوں روپیہ لگا کر آرچ جیسا مونیومنٹ بنائیں گے جس کو دیکھنے کے لیے روز دور دور سے لوگ آتے ہیں, اور فٹ فال کی اہمیت وہ لوگ جانتے ہیں جو کہ پرانا ریئل اسٹیٹ کے اندر انویسٹ کر رہے ہیں. سوسائٹی نے آپ کے ساتھ یہ ضرور وعدہ کیا تھا کہ یہ اسکول کا پلاٹ ہے, لیکن کہیں پر بھی یہ نہیں لکھا ہوا تھا کہ پاکستان کی جو ٹاپ ایجوکیشن چین ہے یعنی روٹس انٹرنیشنل, اس کا پاکستان کا سب سے بڑا کیمپس آپ کو بنا کر دیں گے. سوسائٹی اوور ڈیلیور کر رہی ہے. سوسائٹی نے کہیں نہیں آپ کے ساتھ کانٹریکٹ کیا تھا کہ وہ آپ کو رائل مارکی جیسی مارکی بنا کر دیں گے. سوسائٹی نے آپ کو یہ کہیں پر بھی نہیں کہا ہوا تھا کہ یار ملٹی پرپز گراؤنڈ آپ کو بنا کر دیں گے. وہ کتنا خوبصورت, کتنا پریمیم پلاٹ ہے اس کا آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے. 4 سائیڈڈ اوپن وہ کمرشل پلاٹ بن سکتا تھا اور کتنا مہنگا بک سکتا تھا. یو گائز ہیو نو آئیڈیا اباؤٹ اٹ. سوسائٹی نے آپ کو یہ تو بتایا تھا کہ یہ جو ایریا ہے یہاں پر ہم کمرشل کاٹیں گے, لیکن وہاں پر ہل واک جیسا ایک گرینڈ کانسیپٹ اور اتنے زبردست قسم کی وہاں پر جو کمرشل کمیونٹی ہے اس کو لے کر آنے کے لیے آپ کے ساتھ وعدہ نہیں کیا تھا. اور ہمیں اندازہ ہے کہ ہل واک کا جو ایریا ہے جس پہ آلریڈی ڈیولپمنٹ ہو چکی تھی اس کو ڈیمالش کر کے دوبارہ سے اس کے اوپر ڈیولپمنٹ کرنے میں کتنے پیسے چودھری عبدالمجید صاحب لگا چکے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جن کا آپ کے ساتھ کوئی وعدہ نہیں تھا. ہل واک آپ کے ساتھ پرومس نہیں تھا, لیکن وہ کتنا آئیکانک ایریا وہاں پر بن رہا ہے اس کا آپ کو ابھی اندازہ ہی نہیں ہے. ہاسپٹل کی بات کریں تو سیوک سینٹر کے اندر صرف یہ بتایا گیا تھا کہ یہاں پر ہاسپٹل ہوگا. آپ کے ساتھ یہ کوئی وعدہ نہیں تھا کہ وہاں پر چودھری عبدالمجید صاحب خود اپنے خرچے پر حنیف میڈیکل کمپلیکس جیسا ہاسپٹل وہاں پر بنا کر ہینڈ اوور کریں گے. تو سوسائٹی بہت اوور ڈیلیور کر چکی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت 30/60 کا پلاٹ فیصل ہلز ایگزیکٹو بلاک میں 1 کروڑ کو کراس کر چکا ہے. اے بلاک کے اندر 90 لاکھ روپے کو ٹچ کر رہا ہے. 5 مرلہ کا پلاٹ فیصل ہلز ایگزیکٹو بلاک میں 75 سے 80 لاکھ روپے تک پہنچ چکا ہے. اے بلاک میں اس وقت 65 to 70 کو بھی ٹچ کر رہا ہے. پرائم بلاک کے اندر آپ کو یہ مل رہا ہے صرف اور صرف 57 لاکھ روپے میں, وہ بھی 3.5 سال کی آسان اقساط پر. یہ پلاٹ کٹ چکے ہیں, ایون کچھ گلیاں تک بھی اسفالٹ ہو چکی ہیں. صرف 7,90,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ دے کر آپ اپنے لیے یہ پلاٹ سیکیور کر سکتے ہیں. اور میں ایک مرتبہ پھر سے پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں کہ بائی دا ٹائم 3.5 سال میں آپ اپنا 5 مرلہ کا یہ پلاٹ کلیئر کریں گے, یہ انشاءاللہ آپ کو 15 سے 20 لاکھ روپے پروفٹ مارکیٹ سے لے کر دے گا. تو فیصل ہلز میں اپنے ڈیوز کو بھی کلیئر کریں, اور اپنے لیے گھر بنانے کے لیے فیصل ہلز جیسے سی ڈی اے سیکٹر سے 10 سے 12 منٹ کے ڈرائیو کے اوپر موجود NOC اپرووڈ ہاؤسنگ پروجیکٹ, جو کہ جتنا خوبصورت ہے ابھی آپ کو اس کا اندازہ ہی نہیں ہے, وہاں پر اپنے لیے ضرور قسطوں پر پلاٹ بک کریں.
7,90,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ ہے۔ مزید ڈیٹیلز یا ہمارے ساتھ پرائم بلاک کو وزٹ کرنے کے لیے ہمارے نمبرز پر ضرور رابطہ کریں۔ شکریہ۔